प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद नाज़रीन। मुख्तलिफ इशूज़ के हवाले से गुफ्तगू आपने सुनी, लेकिन हाल ही में आपको इल्म होगा कि पार्लियामेंट के अंदर जो रिपोर्ट पेश की गई थी उसमें भी ये कहा गया था कि ख़वातीन के ख़िलाफ़ जो तशद्दुद के वाक़यात हैं, जो हरेसमेंट के वाक़यात हैं, उनमें कमी की बजाय मुसलसल एक इजाफ़ा जो है वो देखने को आ रहा है। फौजिया वक़ार साहिबा वफाकी मुअत्सिब हैं, उनसे हम बात करेंगे। उन्होंने हमें स्टूडियो में ज्वाइन किया और ये हम जानने की कोशिश करेंगे कि मुल्क के अंदर कितनी शिकायतें हैं जो अभी तक वफाकी मुअत्सिब को मौसूल हुई हैं, सबसे ज़्यादा शिकायतें किस हवाले से हैं और ख़ुद वफाकी मुअत्सिब को जो चैलेंजेस हैं वो क्या हैं। फौजिया साहिबा, बहुत शुक्रिया वक्त निकालने का। सबसे पहले तो मैं ये जानना चाहूँगा कि आपको अभी तक सबसे ज़्यादा जो शिकायतें मौसूल हो रही हैं हरेसमेंट के हवाले से, वो किस इदारे से हैं और आपको बतौर वफाकी मुअत्सिब क्या चैलेंजेस हैं उनको हल करने में? देखिए, हरासमेंट की जो तारीफ़ है कानून के अंदर, उसके अंदर जिस्मानी हरासमेंट भी है, सेक्सुअल हरासमेंट एट्सेट्रा, और उसके अलावा तफरीक यानी कि डिस्क्रिमिनेशन ऑन द बेसिस ऑफ जेंडर। खातून होने के नाते या मर्द होने के नाते अगर किसी के साथ मुतफरक रवैया रखा जाता है तो उसको भी हरासमेंट के ज़िम्मे में लिया जाता है। हमें बहुत ज़्यादा कंप्लेंट्स मिलती हैं सेक्सुअल हरासमेंट की, मगर अब दूसरी जो डिस्क्रिमिनेशन है, जिसका आपने हाल ही में एक मिसाल भी देखी होगी कि मैटरनिटी लीव का ना देना, ज़चगी के दौरान जो छुट्टी है उसका ना देना, इस तरह की भी अब ख़वातीन बहुत सारी कंप्लेंट्स लेके आ रही हैं जो कि पहले खामोशी से सहती थी, अब उसके ख़िलाफ़ शुक्र है कि आवाज़ उठा रही। लेकिन ये जो शिकायतें ये ज़्यादातर सरकारी महकमों से हैं या प्राइवेट जो इदारे हैं वहाँ से ज़्यादा शिकायतें आ रही हैं? जी, ज़्यादा शिकायतें, बल्कि मेरे ख्याल से तकरीबन 60-70% के करीब शिकायतें निजी इदारों से आ रही हैं। अच्छा। और सरकारी इदारों से तकरीबन 30% उसका लगभग है। तो ज़्यादा इदारे शिकायतें निजी इदारों से आ रही हैं और उनमें भी जो बड़ा प्रोपोर्शन है वो छोटी छोटी जो तंजीमें होती हैं, ऑर्गेनाइजेशंस जिन्हें कहते हैं, जो हरासमेंट की डेफिनेशन में कानून के तहत डिफाइंड हैं। तो छोटे इदारे वो हक भी नहीं देते और उसमें कोई ओवरसाइट नहीं होती, तो जिसकी वजह से ये एक इम्प्रेशन होता है कि जो दिल करेगा कर लेंगे। लेकिन फौजिया साहबा, आपको इन मसाइल को हल करने में कहीं कोई चैलेंजेस दरपेश हैं बतौर इदारा जो आप समझती हैं कि इन पर नज़रसानी होनी चाहिए? देखिए, सबसे बड़ा मेरा जो चैलेंज है वो लोगों को कानून का नहीं पता, और जब क्योंकि उन्हें कानून का नहीं पता इसलिए वो हक नहीं मांगते अपना। जब उनको तो दोनों साइडों को, जो मुलाजिम हैं उसको भी नहीं पता और नौकरी देने वाले को भी, इदारे के सरबराह या उनकी मैनेजमेंट को भी नहीं पता। मेरे ख्याल से जिस दिन कानून का अच्छे तरीके से पता चल जाएगा तो शायद कम हो जाएगा। दूसरा ये है कि हमें ख़वातीन को ख़ास तौर पे ये आदत पड़ चुकी है खामोश रहने की। तो जब कई दफ़ा पता भी होता है तो कानून है तो वो खामोश इसलिए रहती हैं। एक बड़ी वजह यह है कि एक तो उनको फैमिली मना करती है कि छोड़ो, इस मामले को उछालोगी तो तुम्हारी इज़्ज़त पे हाथ आएगा या तुम्हारी इज़्ज़त पे लोग बात करेंगे, क्योंकि ये समझा ये जाता है कि अगर औरत काम करने के लिए गई है, यकीनन वो अवेलेबल है, यकीनन उसका किरदार ख़राब है, तो जिसकी वजह से उसको सफ़र करना पड़ता है। एक और जो बड़ी वजह है जो मेरे ख्याल से हाईलाइट करने की ज़रूरत है वो ये है कि ख़वातीन इसलिए भी नहीं जाती क्योंकि अक्सर उनका ख्याल है कि कोर्ट्स में जाना होता है। कोर्ट्स ओवरबर्डनड हैं, माहौल आपने देखा है, मर्द ही मर्द कोर्ट्स में नज़र आते हैं। ख़वातीन को बोलने का भी, मर्दों को भी बोलने का मौका नहीं मिलता, इसलिए वो फिर खामोशी से बैठ जाती हैं और शिकायत नहीं करती। ये जो हरेसमेंट है, इसके अगर एदाद व शुमार की हम बात करें तो बाय जेंडर क्या आपके पास कोई फिगर होगा इस हवाले से? बिल्कुल जी, हरासमेंट की और हरासमेंट के ख़िलाफ़ जो फ़ैसले आते हैं उनकी अपीलों में, कंप्लेंट्स एंड अपील्स दोनों की बात करूँगी तो बाय जेंडर ख़वातीन की ज़्यादा आती हैं और मर्दों की भी आती हैं। अगर मैं आपको एक एग्ज़ाम्पल दूँ तो अभी तक 10 महीनों में हमारे पास 600 के लगभग ख़वातीन की कंप्लेंट्स आई हैं और कोई 350 के लगभग मर्दों की कंप्लेंट्स आई हैं। तो 30-40% मर्दों की भी आती हैं, 30% मर्दों की भी कंप्लेंट्स। और वो किस हवाले से होती हैं? अक्सर औक़ात ये समझा जाता है कि हम डिसिप्लिन के मैटर से भी डील करते हैं। तो वो ज़्यादा तो वो कुछ इबाम में आ जाते हैं कि हम डिसिप्लिन या कोई बदतमीज़ी किसी ने की तो हम उसका भी कॉग्निसेंस लेंगे। बहुत सारे लोग अपील में आते हैं, उनके ख़िलाफ़ जो डिपार्टमेंट में फ़ैसला होता है उसकी अपील में हम आते हैं वो हमारे पास, और उसको हम बड़े भरपूर नज़रसानी करके फिर फ़ैसला देते हैं। लेकिन फौजिया साहिबा, आपके भी इल्म में होगा कि हाल ही में एक स्टैंडिंग कमेटी है पार्लियामेंट की, उसमें वज़ीर कानून ने भी ये पॉइंट रेज़ किया था कि बाज़ केसेस जो हैं वो फेक होते हैं।
کیا آپ نے کبھی دیکھا ہے کہ کوئی ایسی درخواست ہو جو کسی سے انتقام لینے کے لیے پریشرائز کرنے کے لیے کوئی دائر کی گئی ہو، آپ کے پاس کوئی ایسا کیس آیا ہو، کوئی ایسی مثال آپ کے سامنے؟ بالکل جی، کیونکہ اتنا پروسیجر اتنا لینتھی اور اتنا ریگرس ہے کہ فیک کمپلینٹس کا اگر آتی بھی ہیں تو بہت جلدی ختم ہو جاتی ہیں، لوگ پہلے ودرا کر لیتے ہیں. ہمارے پاس یقیناً آتی ہیں، مگر میں آپ کو یقین دہانی کراؤں کہ 5% سے زیادہ نہیں ہے. 95% ہمارے پاس جو کمپلینٹس آتی ہیں وہ جینوائن ہوتی ہیں، کیونکہ آپ نے اس کے اوپر ایویڈنس لینا ہے، شہادت بھی لینی ہے، آپ نے کراس ایگزامینیشن یعنی جرا کا رائٹ بھی دینا ہے، تو اس لیے لوگ پھر نہیں کرتے. لیکن آپ کو یہ بھی آپ کے علم میں ہوگا کہ پارلیمنٹ کی ایک اسٹینڈنگ کمیٹی میں ایک خاتون کے کپڑوں پر ایک رکن قومی اسمبلی نے اعتراض اٹھایا تھا، پھر اس کا مسئلہ بنا، اسپیکر صاحب نے نوٹس لیا تھا. یہ مسائل بھی ہیں اور ان کو پھر کیسے ایڈریس کیا جا سکتا ہے اگر پارلیمنٹ کے اندر اس طرح ہو تو؟ یہ بہت زیادہ ہے جی، یہ پارلیمنٹ کے اندر بہت ہی فکر مند ہونے والی بات ہے اگر اس کے اندر ہو رہا ہے، کیونکہ عوامی نمائندے جو ہمارے لیے قوانین بنا رہے ہیں ہماری پروٹیکشن کے لیے، عورتوں کی پروٹیکشن کے لیے، ان کی ذہنیت اگر ایسے ہے تو اس کے بڑے دور رس نتائج ہوتے ہیں خواتین کے لیے. مگر میں آپ کو بتاؤں کہ تدریسی اداروں میں بھی یونیورسٹیوں کے وائس چانسلر تک اس طرح کی باتیں کرتے ہیں کہ عورت 35 سال کے بعد ہارمونل ہو جاتی ہے، وہ کریزی ہو جاتی ہے، اور اس کے ساتھ پھر بڑے مختلف طریقے سے ڈیل کرنا چاہیے. وہ پدر سری جو ایٹیٹیوڈ ہوتا ہے نا، پیٹریارکل جسے کہتے ہیں، کہ ذرا اس کو سوچ لو کیونکہ یہ کریزی ہو چکی ہوئی ہے، یعنی کہ یہ پاگل ہو چکی ہوئی ہے ان دنوں میں. اشارہ یہ ہوتا ہے کہ جب وومنز مینسٹرویٹ ہیں یا ہارمونل امبیلنس ہے تو اس طرح سے. تو یہ مجھے بہت فکر ان اداروں کی بھی ہوتی ہے جو آگے ایک پوری قوم تیار کر رہے ہیں. تو اداروں کے اندر آپ نے دیکھا کہ کتنے اسکینڈل ایون یونیورسٹیز سے آئے ہیں، تو ایچ ای سی کا کردار بھی ہونا چاہیے. ظاہری آپ کی بھی ایک باؤنڈریز ہیں کہ کہاں تک آپ کی ایکسیس ہے. ایچ ای سی کا جی بہت اہم کردار ہے، کیونکہ میرے خیال سے قانون بنانا تو ایک پارٹ ہے نا ایک سماجی مسئلے کو ختم کرنے کا، اس کے آگے امپلیمنٹیشن اور پراپر مانیٹرنگ یہ بہت زیادہ اہم ہے. آپ دیکھیں گے کہ ایچ ای سی کرتی ہے پالیسی، انہوں نے اچھی بنائی ہے، بہت اچھی مانیٹرنگ بھی کرتے ہیں، مگر ابھی تو پالیسی میں بھی مسائل ہیں. اچھا، لیکن ایک نقطہ جو اسلامی نظریاتی کونسل کے سم ٹائمز فیصلے آتے ہیں اور ان پر بڑی تنقید بھی ہوتی ہے، آپ کون سے ان کی جو سفارشات ہیں، کون سے نکات ہیں جن سے وفاقی معتصب اتفاق نہیں کرتا اور آپ کی رائے ان سے مختلف ہے؟ ایک جو بڑا مسئلہ مجھے یاد آ رہا ہے وہ ہے حج پالیسی کا. حج پالیسی میں خواتین کو کسی محرم کی اجازت لینا، ریٹن پرمیشن لینا، وہ ہم نے ریز کیا تھا، مگر ہم نے اوقاف کی منسٹری سے کیا تھا، حج اور اوقاف کی منسٹری سے کیا تھا، کیونکہ ہمارے نزدیک عورت ایک لیگل پرسن ہے، اس کو اجازت لینے کی ضرورت نہیں. اور ڈسکرمنیشن میں آتا ہے، یہی کہا تھا کہ آئینی حق ہے برابری کا، آرٹیکل 25 ہے، اور عورت کی موومنٹ بھی اور اس کی پارٹیسپیشن ان پبلک سپیسز آرٹیکل 34 میں انشور کرائی گئی ہے. تو یہ آئینی حق کو نگیٹ کرتی ہے. ابھی اس پہ ہے، مجھے یقین ہے بہت اچھے لوگ بھی بیٹھے ہوئے ہیں وہ اس بات کو ایک آخری سوال ہوگا فوزیہ صاحبہ کہ جیسے آپ نے شروع میں ذکر کیا کہ 70% نجی اداروں سے اور تقریباً 30% سرکاری اداروں سے شکایتیں ہیں. 30-35. تو کوئی آپ نے سفارشات بھی بھیجی ہیں دونوں کو کہ نجی اور سرکاری اداروں کو کہ کیا وہاں پر ہونا چاہیے؟ کوئی آپ کی سفارشات؟ ہماری جی سفارشات نہیں ہوتے، ہمارے ڈائریکشنز ہوتے ہیں، اور وہ ڈائریکشنز جو ہیں وہ یہ ہوتے ہیں کہ آپ کا قانون کے مطابق آپ کی ہراسمنٹ انکوائری کمیٹی بنی ہونی چاہیے، کوڈ آف کانڈکٹ یعنی کہ ضابطہ اخلاق ہر جگہ نمایاں طور پہ آویزہ ہونا چاہیے، لوگوں کو کمیٹی کا پتہ ہونا چاہیے، کمیٹی کی ٹریننگ ہونی چاہیے، اور تاکہ وہ ایک جینڈر سینسٹیو مینر میں اس کو کنڈکٹ کر سکیں، اور دوسرا جو اس کی لیگل ریکوائرمنٹس ہے وہ پوری کر سکیں. اس کے لیے ہم انسپیکشنز کرتے ہیں. تو ہماری باقاعدہ ٹیمیں تمام ہمارے جو دفاتر ہیں 6 پاکستان میں اس وقت موجود ہیں بڑے دفاتر، وہ سب جا کے انسپیکشنز. لیکن ایک ایشو جائیداد کا بھی تو ہے، وراثت کا بھی تو ہے. بالکل جی، جائیداد یا وراثت دونوں طرح کی جائیداد، چاہے وراثت میں آئی ہو یا ویسے آئی ہو، وہ خواتین کا حق ہے. اسلام آباد کیپٹل ٹیریٹری میں فیڈرل آمبڈس پرسن وفاقی محتسب کے مینڈیٹ میں آتا ہے. بہت اچھا وہ میرے خیال سے فیصلہ تھا حکومت کا کہ قانون پاس کیا خصوصی خواتین آتی ہیں. میں آج کی مثال آپ کو دوں تو تقریباً 2 ارب کی پراپرٹی
جو کہ کہیں نہیں جا رہی تھی اور سول کورٹوں میں جا رہے ہوتے تو شاید کبھی بھی نہ کہیں پہنچتے. آج وہ آپس میں بیٹھ کے بات کر رہے ہیں اور ہماری امید ہے کہ عنقریب یہ سارا حل ہو جائے گا. فوزیہ صاحبہ بہت شکریہ وقت نکالنے کا. ناظرین فوزیہ وقار صاحبہ کی گفتگو آپ نے سنی. جیسے ہم نے شروع میں ذکر کیا کہ قانون موجود ہے اور فوزیہ صاحبہ نے بھی یہی فرمایا کہ بہت سے لوگ ایسے ہیں جن کو قانون کا شاید علم نہیں ہے، ایون جو نجی کمپنیز ہیں ان کو بھی. تو اب اس پر بات کرنے کی بھی اور اس جو قانون موجود ہے اس پر عمل درآمد کی سخت ضرورت ہے. آج کے پروگرام میں اتنا ہی. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.